हालेलुया। मेरे अजीजों मसीह में आप सबकी सलामती हो। ईमान है आप सब खुश होंगे और आपने हमारे पहले एपिसोड दूसरे और तीसरे में खुदा का कलाम सुना। ईमान है आपने बरकत पाई होगी। और चौथा जो एपिसोड है दूसरी मोहर के तलक से है मकाशवा 6 बाब और उसकी तीसरी आयत मेरे अजीजों तिलावत करेंगे। और जब उसने दूसरी मोहर खोली तो मैंने दूसरे जानदार को ये कहते सुना कि आ। फिर एक और घोड़ा निकला जिसका रंग लाल था। उसके सवार को ये इख्तियार दिया गया कि जमीन पर से सुलह उठा ले ताकि लोग एक दूसरे को कत्ल करें, और उसे एक बड़ी तलवार दी गई। मेरे अजीजों, आज हम इस बात को खुदा के कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे कि जैसे ही हम देखते हैं कि पहली मोहर खोली जाती है तो आप इस बात से भी आशना हो कि ये पहली मोहर खोलने वाला, दूसरी मोहर खोलने वाला कौन है। मेरे अजीजों, ये यीशु मसीह है। यीशु मसीह कल, आज और अब तक यकसा और ला तब्दील है, और यीशु मसीह के पास इख्तियार है। और सीखने की बात है कि जैसे ही दूसरी मोहर को खोला जाता है तो मेरे अजीजों, यहाँ हम उन 4 जानदारों में से एक जानदार को देखते हैं कि जो कहता है आ। लफ्ज आ, लफ्ज आ, इसके मायने जो है इख्तियार को जाहिर करता है। जानदार के पास ये इख्तियार है कि तलक से सीखेंगे ये 4 जानदार कौन है। ईमान है आप बरकत पाएंगे। तो आए मेरे अजीजों, हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए मकाशवा 4 बाब और उसकी 7वीं आयत पर तवज्जो करते हैं। पहले जानदार बब्बर की मानत है, और दूसरा जानदार बछड़े की मानत, और तीसरे जानदार का चेहरा इंसान का सा है, और चौथा जानदार उड़ते हुए अकाब की मानत है। मेरे अजीजों, 4 जानदार यहाँ मकाशवा 4 बाब और उसकी 7वीं आयत के अंदर इन जानदारों का जिक्र किया गया है। और आगे मेरे अजीजों हम देखें तो बड़ी प्यारी बात है। और इन 4 जानदारों के 6 पर हैं, और चारों तरफ और अंदर आंखें ही आंखें हैं, और रात दिन बगैर आराम किए ये कहते हैं कि कुदूस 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 खुदावन कादर मुतलक, जो था और जो है और जो आने वाला है। मेरे अजीजों, ये जानदार उसके तख्त के सामने उसकी तमजीद कर रहे हैं। और आप इस बात को सीखें। और ये 4 जानदार हैं क्या? आगे मेरे अजीजों, मैं आपकी हदायत और रहनुमाई करना चाहता हूँ जानदारों के तलक से कि आप इस बात को सीखें जो कह रहे हैं आप। और एक हवाला और देना चाहता हूँ, हिजकिय्याह उसका 10 बाब, हिजकिय्याह उसका 10 बाब और उसकी 14वीं आयत। मेरे अजीजों, आप नोट्स कर सकते हैं इस बात को। अगर आपके पास नोट्स बुक है तो आप नोट्स कर लें। हिजकिय्याह 10 बाब और उसकी 14वीं आयत काबिल हो रहा है, और हम इसे तिलावत करें ताकि आप बरकत पाएं। और हर एक के 4 चेहरे थे। पहला चेहरा क्रोबी का, दूसरा इंसान का, तीसरा शेरे बब्बर का, और चौथा उकाब का। मेरे अजीजों, यहां हमें 4 जानदार नजर आते हैं, लेकिन पहले का चेहरा क्या है? पहले का जो चेहरा है वो क्रूबी का है, जो उसके तख्त के सामने है। और मेरे अजीजों, हम इस बात को खुदा के कलाम मुकद्दस के अंदर सीख रहे हैं, और ईमान है कि आप बरकत पा रहे हैं। और ये 4 जानदारों में से पहला जो है वो क्रूबी है। दूसरा जो है मेरे अजीजों, आपने इस बात को
خدا کے کلام مقدس کے اندر اس بات کو سیکھا ہے کہ دوسرا جو ہے شیر ببر ہے. اور میرے عزیزو ایمان کی بات ہے اور آپ کے لیے یہ بڑی سیکھنے کی بات ہے. دوسرا جو ہے دوسرا انسان کا اور تیسرا شیر ببر ہے اور چوتھا عقاب کی مانند ہے. تو میرے عزیزو ہم نے اس بات کو خدا کے کلام مقدس میں سے سیکھا ہے کہ یہ چار جاندار اس کے تخت کے سامنے کیا کہہ رہے ہیں؟ قدوس قدوس قدوس. یہ کروبی ہیں. اور میرے عزیزو اور ان کروبیوں کو جو اختیار ملا ہے اور وہ یہ آتشی عدالت کو ظاہر کرتے ہیں. میرے عزیزو بات سمجھنے کی ہے کہ کروبی جو ہیں ان کے پاس جو اختیار ہے یہ آتشی عدالت کو پیش کرتا ہے. تو اب میرے عزیزو آئے ہم آگے مکاشفہ 6 کے اندر اگلی اپنی اسی بات پر آئیں گے. ایمان ہے کہ آپ برکت پا رہے ہیں؟ عزیزو اب ہم آگے جو ہے آیت کو دیکھتے ہیں. چوتھی آیت پر توجہ کرتے ہیں. پھر ایک اور گھوڑا نکلا جس کا رنگ لال تھا اور اس کے سوار کو یہ اختیار دیا گیا کہ زمین پر سے صلح اٹھا لے تاکہ لوگ ایک دوسرے کو قتل کریں، اور اسے ایک بڑی تلوار دی گئی. میرے عزیزو یہ جو دوسرا گھوڑا ہم دیکھ رہے ہیں نکلا ہے اور یہ جو گھوڑا ہے اس کا رنگ لال ہے اور یہ شدید جنگ کی علامت ہے، جنگ اور موت کی علامت ہے. اور میرے عزیزو ہم نے اس بات کو خدا کے کلام مقدس کے اندر سیکھا ہے. یہ گھوڑا اور اس گھوڑے کا رنگ لال ہے. اس کا مطلب اور اسے جو اختیار دیا گیا ہے یہ زمین پر اس کے اختیار، اس کے اوپر جو سوار ہے اس کے پاس اختیار کیا ہے کہ اس نے زمین سے صلح اٹھا لی ہے. اب میرے عزیزو بات سیکھنے کی ہے کہ ہم ان باتوں کو خدا کے کلام مقدس کے اندر سیکھ رہے ہیں کہ اس گھوڑ سوار کے پاس اختیار کیا ہے کہ اس نے زمین سے کچھ اٹھا لیا ہے. کیا؟ صلح اٹھا لی ہے. اور صلح اٹھاتے ہی لوگ ایک دوسرے کو قتل کرنے لگ پڑے ہیں. ظلم و ستم نظر آ رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ انصاف زمین سے جاتا رہا ہے. انصاف کا گلا کیا ہو گیا؟ دبا دیا گیا ہے. میرے عزیزو ایسا ہو رہا ہے. اس کا مطلب کہ آپ خدا کے کلام میں سے ان باتوں کو سیکھ رہے ہیں اور آپ برکت پائیں اور آپ مکاشفہ کی کتاب کو تلاوت کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، تو آپ کی زندگی کے اندر یقین جانیں آپ برکت پائیں گے. اور یاد رکھیں اس گھوڑے سوار کے پاس ہم دیکھتے ہیں دوسرا آگے ہم دیکھتے ہیں جو اس سوار کے پاس کیا ہے؟ بڑی تلوار. یہ چیزیں جو تلوار کے تعلق سے ہم بات سیکھ رہے ہیں، بڑی تلوار. اور گریک ہسٹورینز اپنی بک میں یہ بات لکھتے ہیں دور عتیق میں جب جنگیں ہوتی تھی تو جب تلوار کا منہ نیچے کی طرف ہوتا تو اس کا مطلب ہے کہ جنگ ہوگی، اور جب تلوار کا منہ اوپر کی طرف ہوتا تو اس کا مطلب صلح ہے. تو میرے عزیزو تلوار کے تعلق سے بھی ہم نے اس بات کو جانا کہ تلوار جب نیچے ہے تو جنگ ہے اور جب اوپر ہے تو صلح ہے. میرے عزیزو خداوند آپ سب کو برکت دے. آپ ہمارے چینل کو واچ کر رہے ہیں، خداوند آپ کو برکت دے، اپنے ساتھ چلنے کا فضل دے. خدا کا خادم ہوتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ آپ چینل کو سبسکرائب بھی کریں. اگلا ایپیسوڈ جو ہے اس میں ہماری تیسری مہر ہے اور تیسری مہر کے تعلق سے ہم بات کریں گے اور آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں، برکت پائیں اور یسوع مسیح کے گواہ بنیں. اور ضرور نیچے کمنٹس ضرور دیں. خداوند آپ سب کو برکت دیں. آمین.